नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को इसी तरह हमेशा खुश रखे। आज की वीडियो उन लोगों के लिए होने वाली है जो अक्सर पूछते भी हैं और इस्तेमाल भी करते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग अंगूठी पहनते हैं और उस अंगूठी के ऊपर नगीने में उसका कुछ नक्श वगैरह होता है, ऊपर जो खड़ा होता है उसमें वो लोग कुछ पुरानी आयत या कोई तावीज़ का नक्श बना लेते हैं और फिर वो अंगूठी इस्तेमाल करते हैं और वो ये समझते हैं कि इस अंगूठी के ज़रिए हम लखपति करोड़पति बन जाएंगे और हम जो है ना इस अंगूठी के ज़रिए बहुत सारी बीमारियों से परेशानियों से महफूज हो जाएंगे। अलगर्ज बहुत सारे लोगों के अलग अलग अकीदे होते हैं जिस निस्बत से वो लोग ये अंगूठी पहनते हैं। ऐसे ही मुझसे एक सवाल किया किसी ने, और ये सवाल करने वाले साहिब जो हैं ये मैसूर से हैं। इन्होंने पूछा है कि हजरत ये बताइए कि अंगूठी पहन सकते हैं और अंगूठी पहने तो उसके ऊपर पुरानी आयत लिखवा सकते हैं या कोई ज़िक्रुल्लाह लिखवा सकते हैं, अल्लाह का नाम लिखवा सकते हैं, नबी का नाम लिखवा सकते हैं, ऐसा कुछ करवा सकते हैं क्या? जैसा कि आज मार्केट के अंदर बहुत सारी दुकानों पर अंगूठियाँ मिलती हैं कि उन पर नक्श होता है और उनके ऊपर पुरानी आयत लिखी हुई होती है। तो मेरे बुजुर्गों, आज ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए होने वाली है जिनको इस चीज़ पे एतराज़ भी है और जो लोग इन चीज़ों का इस्तेमाल भी करते हैं। दोनों चीज़ें होंगी इंशाअल्लाह रहमान। मैं आपको हवाले के साथ और पूरे हवाले में आपको वीडियो के अंदर लगा कर दे दूंगा, किताब के हवाले के साथ, कि आपको ये चीज़ इस्तेमाल करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। मेरे बुजुर्गों, पहली रिवायत आप सुन लीजिए। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अंगूठी चांदी की बनवाई और उस पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नक्श कराया। क्या करा? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो अंगूठी थी उस पर जो है जो लिखवाया हुआ था, जो नक्श बनवाया हुआ था, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर लिखा हुआ था। और ये रिवायत जो है बुखारी के अंदर है, सफ़ा नंबर जो है 873 पर। बुखारी शरीफ में ये रिवायत सफ़ा नंबर 873 पर है। इसी तरीके से एक और रिवायत इन्हीं से मरवी है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अंगूठी पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बना हुआ था। फतहुल बारी जिल्द नंबर 10 सफ़ा नंबर 329 पर यह रिवायत मौजूद है। इससे मालूम हुआ कि अंगूठी के नगीने पर ज़िक्रुल्लाह वगैरह लिखवा लेना दुरुस्त है। चुनांचे हजरात साहबे किराम और ताबीन से भी अंगूठी पर ज़िक्रुल्लाह, अल्लाह का नाम, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसी तरीके से और दूसरे नाम जो है लिखवाना मनक़ूल है। देखिए, हजरत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अबू उबैदा की अंगूठी पर अल्हम्दुलिल्लाह क्या लिखा हुआ था? अल्हम्दुलिल्लाह लिखा हुआ था। हजरत मसरूक रहमतुल्लाह अलैह की अंगूठी पर बिस्मिल्लाह, हजरत जाफ़र की अंगूठी पर अल इज़्ज़तु लिल्लाह और इब्राहिम नख़ी रहमतुल्लाह की अंगूठी पर बिल्लाह लिखा हुआ था। ये तमाम रिवायतें फ़तहुल बारी जिल्द नंबर 354 पर है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर, कासिम बिन अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की अंगूठी पर निअमुल क़ादिर अल्लाह का लिखा हुआ था। इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि अंगूठी पर हस्बी अल्लाह का नक्श होने में कोई हर्ज नहीं है। क्या फरमाया? हस्बी अल्लाह का नक्श होने में कोई हर्ज नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा था। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अंगूठी पर इसी तरीके से हजरत अबू बकर और इसी तरीके से जो है ना तमाम हजरत इमाम यूसुफ अलैहिर्रहमा की अंगूठी पर मन आमिला बिरसूलिल्लाहि फ़क़द अज़िमा, इसी तरीके से और बहुत सारी जो है ना लोगों के नाम इस रिवायत में दिए हैं। और भी मैं यानी कि जो है ना मैं इस पूरी स्क्रीन शॉट को अपनी वीडियो के अंदर लगा दूंगा।
آپ اس کو جو ہے نا پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں باقاعدہ حوالوں کے ساتھ میں۔ تو میرے بزرگوں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے اگر اس طریقے کی کوئی انگوٹھی ہم استعمال کرتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ اس کا ادب و احترام بھی کیا جائے۔ ہم اسی طریقے سے جو ہے نا کیا کریں، ہم انگوٹھی کو جو ہے بے ادبی نہ کریں، کیونکہ اس پہ قرآن کریم کی کوئی آیت اگر آپ نے لکھوا دی ہے، اس پر آپ نے جو ہے اسی طریقے سے اللہ کا نام لکھوا دیا ہے، اب اس کا ادب و احترام بھی ہونا چاہیے، ادب و احترام ہونا چاہیے، بے ادبی نہیں ہونی چاہیے۔ دوسری ایک بات میں یہ بتا دوں میرے بزرگوں، مذہب اسلام کے اندر انگوٹھی مرد جو ہے چاندی کی پہن سکتا ہے، وہ بھی کچھ ماسے کی ہونی چاہیے، زیادہ نہیں ہونی چاہیے، اس کے بھی مسائل ہیں کہ کتنے ماسے کی ہو، کتنے گرام کی انگوٹھی ہونی چاہیے۔ اور اس لیے کہ مرد کے لیے چاندی پہننا تو جائز ہے، لیکن وہ بھی مختصر اتنے گرام کی ہو، اتنے ماسے کی ہو، لیکن سونا مرد کے لیے جائز نہیں ہے۔ سونا پہننا عورت کے لیے جائز ہے، مرد کے لیے حرام ہے۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ شیخی کے طور پر، تکبر کے طور پر لوگوں کو دکھانے کے لیے ہاتھوں میں انگوٹھیاں ڈالتے ہیں، سونے کے رنگ ڈالتے ہیں۔ تو میرے بزرگوں، انہیں اپنی ان حرکت سے باز آنا چاہیے، اس لیے کہ جو ہے اللہ نے سخت منع فرما دیا ہے کہ سونا مرد کے لیے جائز نہیں ہے، حلال نہیں ہے۔ اور میرے بزرگوں، ایک بات اور یاد رکھنا، انگوٹھی پہننا یہ کوئی سنت نہیں ہے، یہ کوئی سنت عمل نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انگوٹھی پہنی، جو بنوائی تھی، وہ انگوٹھی اور اس پر جو آپ نے جو نام لکھوایا تھا، اس کا مقصد ایک مہر تھا، ایک سکہ تھا۔ اس زمانے کے اندر جب آپ بادشاہوں کے پاس خطوط بھیجا کرتے تھے تو اس پر آپ جو ہے نا اپنی انگوٹھی سے مہر مار دیا کرتے تھے، جیسا کہ آج کے دور میں تو لوگ اپنے نام کے سکے بنوا لیتے ہیں، اپنا پروف، اپنا نام سب ڈال دیتے ہیں اس کے اوپر تاکہ سامنے والے کے لیے آسانی ہو جائے۔ تو ایسے ہی میرے بزرگ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انگوٹھی کو بنوا کر آپ یہ کام کیا کرتے تھے، مہر مار دیا کرتے تھے، تاکہ سامنے والے جو ہے نا سمجھ سکے کہ ہاں یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھیجا ہوا خط ہے۔ ورنہ میرے بزرگوں، یہ کوئی سنت نہیں ہے، یہ کوئی انگوٹھی پہننا کوئی سنت نہیں ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی سنت ہے۔ میں نے کئی جنوں سے پوچھا کہ آپ نے جو انگوٹھی پہن رکھی ہے اس میں کہ یہ کیا ہے، کہ بولے ہمارے نبی نے بھی پہنی ہے، ہمارے نبی کی سنت ہے۔ تو یاد رکھنا میرے بزرگوں، یہ کوئی سنت نہیں ہے، بلکہ آپ پہن سکتے ہیں۔ آپ اپنے نفس کی پرستی کو برقرار رکھتے ہوئے، آپ کا نفس چاہ رہا ہے، آپ کا دل چاہ رہا ہے کہ مجھے پہننا ہے، تو آپ پہن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے لوگ جو ہے دوسری انگوٹھیاں پہنتے ہیں، لوہے کی، پیتل کی، اس طرح کی انگوٹھیاں میرے بزرگوں اسلام میں پہن سکتے ہیں یا نہیں پہن سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ اس کو دوسری ویڈیو میں سنیں گے۔ اس کے بعد میں دوسری ویڈیو بناؤں گا کہ تانبے اور پیتل اور لوہے کی جو ہے انگوٹھیاں، رنگ پہن سکتے ہیں کہ نہیں پہن سکتے ہیں، اسلام میں اس کی گنجائش ہے کہ نہیں ہے۔ بہرحال میرے بزرگوں، جو ہے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان چیزوں کو جو ہے زیادہ ترجیح نہ دیتے ہوئے اچھے اعمال کرنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ انگوٹھیوں میں کچھ رکھا نہیں ہے۔ میرے بزرگوں، ہم جو ہے نا اپنے دین کو، اپنے ایمان کو خراب نہ کریں، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے توحید پرست بن جائیں، ان تمام چیزوں سے دور ہو جائیں، اور جو ہے میرے بزرگوں اس بحث و مباحثہ میں نہ پڑے کہ بھئی یہ کیا ہے، یہ جائز ہے، ناجائز ہے۔ میرے بزرگوں، آج کا جو دور ہے یہ بحث و مباحثہ کا نہیں رہا ہے۔ آج جو ہے میرے بزرگوں، جو ہے بس ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے جتنا ہو سکے خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے والے کام کریں اور اللہ کو ناراض کرنے والے کاموں سے بچیں۔ اسی میں میری اور آپ کی بھلائی ہے، ورنہ میرے بزرگوں جو ہے پتہ چلے گا نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ دنیا ہی حاصل ہوئی نہ آخرت ہی حاصل ہوئی۔ دنیا بھی تباہ و برباد ہو گئی ہے اور آخرت بھی تباہ و برباد ہو چکی ہے۔ دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اچھی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور بری تمام باتوں سے بچنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اور دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی پورے عالم میں جتنے بھی ایمان والے جہاں جس جگہ پریشان حال ہیں، تمام کی پریشانی کو دور فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی مرحومین کی مغفرت فرمائے، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی بے حیائی سے، مکاری سے، زنا کاری سے، عیاسی سے، بد نظری سے
ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔